نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حدیث نمبر 30 گناہ جاہلیت کے کام ہے ایمان کا بیان ہم سے بیان کیا عبد الرحمن بن مبارک نے کہا ہم سے بیان کیا حماد بن زید نے کہا ہم سے بیان کیا ایوب اور یونس نے انہوں نے حسن سے انہوں نے احنف بن قیس سے کہا کہ میں اس شخص کی مدد کرنے کو چلا راستے میں مجھ کو ابو بکرہ ملے پوچھا کہاں جاتے ہو میں نے کہا اس شخص کی مدد کرنے کو جاتا ہوں ابو بکرہ نے کہا اپنے گھر کو لوٹ جاؤ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے جب دو مسلمان اپنی اپنی تلواریں لے کر بھر جائیں تو قاتل اور مقتول دونوں دوزخی ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قاتل تو خیر ضرور دوزخی ہونا چاہیے مقتول کیوں فرمایا وہ بھی اپنے ساتھی کو مار ڈالنے کی حرص رکھتا تھا موقع پاتا تو وہ اسے ضرور قتل کر دیتا دل کے عزم سمیم پر وہ دوزخی ہوا جزاک اللہ